إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاك، فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين، ويفعل الله ما يشاء. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ ابراہیم کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں اپنی ایک نصرت، اپنی ایک مدد جو اہل ایمان کے ساتھ ہوتی ہے، اس کا تذکرہ فرمایا. اللہ نے کہا کہ یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت، کہ اللہ تعالی ایمان والوں کو قول ثابت کے ذریعے، کلمہ توحید کے ذریعے ثابت قدمی نصیب کرتا ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. ویضل اللہ الظالمین ویفعل اللہ ما یشاء، اور وہ گمراہ صرف ظالموں کو کیا کرتا ہے. اہل ایمان کے حق میں اس کی نصرت ہوتی ہے، مدد ہوتی ہے، تائید ہوتی ہے، اور اہل اللہ کی مدد اور نصرت کی بدولت اہل ایمان کو اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ثابت قدمی نصیب ہوتی ہے. حضرات، ایک چیز ہے اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لانا، اور ایک چیز ہے ایمان لانے کے بعد ایمان کے تقاضوں پر جم جانا. بسا اوقات ایمان لانا آسان ہوتا ہے، لیکن ایمان لانے کے بعد ایمان کے تقاضوں پہ جمنا، ایمان کے تقاضوں پہ ثابت قدم رہنا اور ایمان کے تقاضوں کو پورا کرنا بڑا مشکل کام ہوتا ہے. عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ انسان جب ایمان لاتا ہے تو ایمان لانے کے بعد آزمائشیں تو ضروری ہیں، امتحانات تو ضروری ہیں. اللہ بندے کے ایمان کو آزماتا ہے، اس کے عقیدے کو آزماتا ہے، اس کی توحید کو آزماتا ہے. جب آزمائشیں آتی ہیں تو بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو ثابت قدمی دکھاتے ہیں اور استقامت کے ساتھ ایمان اور عقیدے پہ جمتے ہیں. اکثر تو وہ ہوتے ہیں کہ جو ڈگمگا جاتے ہیں، ان کے پائے ثبات میں لغزش آ جاتی ہے، آزمائش کی گھڑیوں میں ان کا ایمان کمزور ہو جاتا ہے، آزمائش کی گھڑیوں میں اللہ سے ان کا تعلق کمزور ہو جاتا ہے، اور وہ ثابت قدمی دکھانے کے بجائے خلاف شریعت کام کر بیٹھتے ہیں. اسی لیے استقامت، دین پر استقامت، ایمان پر استقامت،
توحید پر استقامت یہ بہت بڑی چیز ہے. سفیان بن عبداللہ الثقفی رضی اللہ عنہ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سوال کیا, کہا کہ یا رسول اللہ قل لی فی الاسلام قولا لا اسأل عنہ احدا بعدک وفی روایت غیرک. صحابی نے کہا کہ اللہ کے نبی مجھے ایک ایسی جامع نصیحت فرمائیے کہ آپ کے بعد اور آج کے بعد مجھے مزید کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہ ہو, سوال کرنے کی ضرورت نہ ہو. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جامع سوال کا جامع جواب دیتے ہوئے فرمایا قل آمنت باللہ ثم استقم, قل آمنت باللہ ثم استقم. کہا کہ سفیان اگر تم جامع نصیحت سننا چاہتے ہو تو اس سے بڑی کوئی نصیحت ہو نہیں سکتی اور اس سے عظیم کوئی نصیحت نہیں ہو سکتی کہ آمنت باللہ کہو, اللہ پر ایمان لاؤ, اور ایمان کا اقرار کرنے کے بعد ثم مستقم زندگی کی آخری سانس تک اس عقیدے پہ جم جاؤ, اس ایمان پہ جم جاؤ اور ایمان کے تقاضوں پہ جم جاؤ. آندھیاں بھی تمہارے ایمان کو ہلا نہ, تمہارے ایمان کا رخ نہ بدل سکے, طوفان بھی تمہارے ایمان کو ہلا نہ سکے, ایسے زندگی کی آخری سانس تک جمے رہنا. آپ نے کہا یہ سب سے بڑی نصیحت ہے. حضرات دین اسلام پر استقامت, عقیدہ توحید پر استقامت, اپنے مشن پہ استقامت, اپنے مقصد حیات اور مقصد زندگی پہ جم جانا, یہ اتنا بڑا چیلنج ہے اور اتنا مشکل کام ہے. اللہ رب العالمین نے پیارے نبی سے قرآن میں فرمایا فاستقم کما امرت, فاستقم کما امرت. اے پیغمبر دین پہ ویسے جم جائیے جیسے آپ کو حکم ہے, ویسی ثابت قدمی دکھائیے جیسی ثابت قدمی دکھانے کا حکم ہے, ویسی استقامت آپ سے آپ کو دکھانی چاہیے جیسی استقامت اللہ کو آپ سے مطلوب ہے. اور آپ کو معلوم ہے یہ سورہ ہود کی آیت ہے, اور سورہ ہود کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا آپ جانتے ہیں. آپ نے فرمایا تھا شیبتنی ہود واخواتها, شیبتنی ہود واخواتها, مجھے سورہ ہود اور اس کی بہنوں نے بوڑھا کر ڈالا ہے. کیا مطلب ہے؟ پیارے نبی کے سر میں وقت سے پہلے کچھ سفید بال آ گئے تھے, سفید بالوں کی ابھی عمر نہ تھی, وقت سے پہلے کچھ سفید بال آ گئے تھے. اسے دیکھ کر صحابہ نے پوچھا تھا کہ اللہ کے نبی وقت سے پہلے آپ کے سر میں یہ سفید بال کیا معنی رکھتے ہیں؟ تب آپ نے یہ جواب دیا تھا شیبتنی ہود واخواتها, سورہ ہود اور سورہ ہود جیسی سورتوں نے مجھے وقت سے پہلے بوڑھا کر ڈالا ہے. کیا مطلب ہے؟ سورہ ہود میں وہ ذمہ داری مجھے دی گئی ہے, وہ تعلیمات مجھے دی گئی ہیں کہ جن تعلیمات اور جس ذمہ داری کا احساس کر کے وقت سے پہلے میرے سر میں جو ہے سفید بال نکل آئے. اور مفسرین کرام رحمت اللہ علیہ مجمعین نے لکھا ہے کہ سورہ ہود کی جن تعلیمات کا اثر آپ نے اپنے دل پر اس قدر لیا کہ آپ کے بالوں میں سفیدی ظاہر ہو گئی, اس میں یہ تعلیم کافی اہمیت کی حامل ہے کہ فاستقم کما امرت, فاستقم کما امرت, کہ جیسا حکم ہے ویسے جم جائیے, دین پہ جیسی ثابت قدمی دکھانی ہے جیسے اللہ کا حکم ہے ویسے ثابت قدمی دکھائیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ارشاد باری تعالیٰ کا وہ اثر اپنے دل پہ قبول کیا کہ آپ کے بالوں میں سفیدی کی صورت میں وہ احساس جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ظاہر ہوا. حضرات یہ جتنا مشکل کام ہے دین پر استقامت دکھانا, اگر بندہ اس مشکل کو آسان کر کے اس ثابت قدمی دکھا دیتا ہے تو فضیلتیں بھی اتنی ہی ہیں. اللہ رب العالمین نے اپنے کلام پاک میں دین پر استقامت اور ثابت قدمی دکھانے والے بندوں کو بشارت سناتے ہوئے کہا ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون نحن اولياؤكم في الحياه الدنيا وفي الاخره ولكم فيها ما تشتهي انفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. اللہ نے کہا جن بندوں نے کہا کہ ربنا اللہ, ہمارا رب اللہ ہے, ثم استقاموا,
پھر اس عقیدہ توحید پہ وہ جم گئے، ڈٹ گئے. تتنزل علیہم الملائکہ، ان پر آسمان سے فرشتوں کا نزول ہوتا ہے. استقامت دکھانے والے بندوں کے پاس فرشتے آتے ہیں، ان کے ساتھ فرشتوں کی نصرت اور تائید ہوتی ہے. اور فرشتے کیا پیغام دیتے ہیں؟ اللہ تخافو ولا تحزنو، اے اللہ کے موحد بندوں، مومن بندوں، ثابت قدمی دکھانے والے بندوں، غم نہ کرو، کسی چیز سے ڈرنے کی ضرورت نہیں. وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ الَّتِي كُنْتُمْ تُوَعَدُونَ، خوش ہو جاؤ، وہ جنت تمہارا انتظار کر رہی ہے، جس جنت کے وعدے قرآن میں کیے گئے ہیں، رسولوں کی زبانی کی گئی ہے. نَحْنُ أَوْلِيَاؤُكُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ، دنیا میں بھی ہم تمہارے دوست ہیں، آخرت میں بھی ہم تمہارے ساتھ رہیں گے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، اور وہاں وہ سب چیزیں تمہیں ملیں گی جو تمہارا من چاہے گا، وہاں وہ ساری تمہاری ارمانیں پوری ہوں گی جو تم چاہو گے. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ نُزُلًا مِّن غَفُورٍ رَّحِيمٍ، تم مہمان رہو گے، تمہارا میزبان رب العالمین ہوگا، اور تمہاری میزبانی کا سامان جنت ہوگی. یہ بشارتیں اللہ کے فرشتے، اللہ کے ملائکہ ان بندوں کو سناتے ہیں جو اس دنیا میں ایمان لانے کے بعد دین و ایمان میں ہر قسم کے حالات میں ثابت قدمی دکھاتے ہیں. حضرات، دین و ایمان پہ ثابت قدمی کا مطلب کیا ہے؟ استقامت کا مطلب کیا ہے؟ دیکھو، یاد رکھیے، بنیادی طور پر اگر اس سلسلے میں کہیں، آزمائشیں دو طرح کی آتی ہیں. میری اور آپ کی استقامت کو چیلنج کرنے والی جو آزمائشیں آتی ہیں، بنیادی طور پر وہ دو قسم کی ہوتی ہیں. اور جو ان دو آزمائشوں کا کامیابی سے سامنا کر لے اور ان دونوں امتحانات میں اپنے ایمان، اپنے عقیدے کے سلسلے میں کوئی کمپرومائز نہ کرے، اسے کہتے ہیں ثابت قدمی، اسے کہتے ہیں استقامت. اہل علم نے کہا ایک آزمائش ہے جسے ترہیب کی آزمائش کہا جاتا ہے، اور ایک آزمائش ہے جسے ترغیب کی آزمائش کہا جاتا ہے. ترہیب کیا ہے؟ ترہیب ڈر، خوف، دھمکیاں، دشمنیاں، تکلیفیں، اذیتیں، غربت، فقر و فاقہ، یہ ترہیب ہے. ہم جب دین کے راستے پہ چلتے ہیں، توحید کے راستے پہ چلتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کے طریقے پہ چلتے ہیں، ہمارا دشمن ہمیں ڈرائے گا، ہمارا دشمن ہمیں دھمکیاں دے گا، ہمارے راستے میں تکلیفیں آئیں گی، ہمارے راستے میں دشواریاں آئیں گی، ہمارے راستے میں امتحانات آئیں گے. جو بھی تکلیف آ جائے، مصیبت جس شکل میں بھی آ جائے، امتحان جس شکل میں بھی آ جائے، آزمائش جس شکل میں بھی آ جائے، جم جانا ہے عقیدے توحید پر، جم جانا ہے اعمال صالحہ پر، جم جانا ہے اعلی اخلاق و کردار پر. کوئی مصیبت، کوئی آزمائش نہ ہمارے ایمان کو لوٹ سکے، نہ ہمارے عقیدے کو لوٹ سکے، نہ ہماری عبادتوں میں خلل ڈال سکے، نہ ہمارے کیریکٹر کو لوٹ سکے، نہ ہمارے اخلاق کو خرید سکے، نہ ہمارے ضمیر کو خرید سکے. آزمائش بڑی سے بڑی بھی آ جائے، ہم ایمان اور عمل صالح کے راستے سے نہ ہٹیں، جمے رہیں، اس کو کہتے ہیں ترغیب کی آزمائش. اور ایک آزمائش ہے جسے کہ اہل علم نے کہا ترغیب کی آزمائش، اور وہ ہے مال، دولت، عہدے، منصب، شہرت، عورت، وہ چیزیں جن کی چاہت انسان کی طبیعت اور مزاج میں رکھ دی گئی ہے. بہت سارے ایسے لوگ جو ترہیب کی آزمائش میں شیطان کا مقابلہ کر لیتے ہیں اور شیطان کو ہرا دیتے ہیں، یہ ترغیب کی آزمائش میں آ کے ان کے قدم پھسل جاتے ہیں. جنہیں کوڑے جھکا نہ سکیں، جنہیں وقت کی طاقتیں جھکا نہ سکیں، انہیں عورت کا فتنہ جھکا دیتا ہے، انہیں دولت کا فتنہ جھکا دیتا ہے، انہیں شہرت کا فتنہ جھکا دیتا ہے، اور وہ اپنا ایمان اور اپنا ضمیر، اپنا اخلاق اور اپنا کیریکٹر بیچ دیتے ہیں. استقامت اس کو کہتے ہیں کہ آزمائش چاہے ترہیب کی شکل میں آئے، آزمائش چاہے ترغیب کی شکل میں آئے، دونوں صورتوں میں آزمائشوں کا مقابلہ کرتے ہوئے ایمان اور دین کے راستے پہ جم جانا، یہ استقامت ہے. پیارے نبی کی حیات طیبہ کا مطالعہ کیجئے، مکی زندگی میں 13 سال جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گزارے، وہاں ان دونوں آزمائشوں سے آپ گزرے. پہلے آپ کی زندگی میں ترہیب کی آزمائش آئی، مشرکین مکہ کی ایذا رسانیاں، مشرکین مکہ کی اذیتیں، مشرکین مکہ کی دشنام ترازیاں، مشرکین مکہ کی گالیاں، مشرکین مکہ کے الزامات، مشرکین مکہ کے تانے، مشرکین مکہ کی اذیتیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ساحر کہا، جادوگر کہا، شاعر کہا، پاگل کہا، بے وقوف کہا.
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جس جس طریقے سے ستا سکتے تھے ستا کے دیکھ لیا، پر پیارے نبی نے وہ ثابت قدمی دکھائی. جب چچا ابو طالب سمجھانے کے لیے آئے پیارے نبی کو، آپ نے اپنے چچا کو دو ٹوک الفاظ میں جواب دیا تھا، کہا کہ چچا جان یاد رکھیے، اللہ کی قسم اگر یہ لوگ میرے سیدھے ہاتھ میں سورج لا کے رکھ دیں اور بائیں ہاتھ میں چاند لا کے رکھ دیں اور چاہیں کہ میں اس دین کی تبلیغ سے رک جاؤں، ناممکن ہے کہ میں اس تبلیغ سے اور اس ذمہ داری سے رک جاؤں اور سبکدوش ہو جاؤں. جب مشرکین مکہ نے دیکھا یہ ترہیبی اسلوب کام نہیں کر رہا ہے تو انہوں نے ترغیب کو آزمایا. آخری میں انہوں نے ترغیب کو آزمایا جب مکے کا ایک بہت بڑا سردار جو بڑا دانشور سمجھا جاتا تھا، عقل مند سمجھا جاتا تھا، جس کا نام عتبہ تھا، وہ پیارے نبی کی خدمت میں حاضر ہوا. کس لیے حاضر ہوا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آفر دینے کے لیے. اور کس چیز کی آفر؟ بیٹھ کر اس نے پیارے نبی کو سمجھانے کی کوشش کی، کہا کہ محمد تم کتنے عظیم انسان تھے، کتنے اچھے انسان تھے، مکے میں کیا عزت تھی تمہاری، مکے میں کیا مقام تھا تمہارا، یہ کون سی دعوت تم نے شروع کر رکھی ہے جس نے میاں اور بیوی میں جدائی ڈال دی، اولاد اور والدین میں جدائی ڈال دی. محمد آج میں تمہارے پاس اس لیے آیا ہوں، آج بتاؤ تمہیں کیا چاہیے، بتاؤ کیا چاہیے. دولت چاہیے؟ تمہارے قدموں پہ دولت کا دریا بہا دیں گے. عہدہ چاہیے؟ عرب کا بادشاہ بنا دیں گے. عورت چاہیے؟ عرب کی سب سے حسین و جمیل عورت سے شادی کرا دیں گے. دیکھیے اللہ اکبر، آزمائشیں کیسے کیسے آتی ہیں. پہلے تو انہوں نے ترغیبی اسلوب آزمائے، جب ناکام ہو گئے تو دوسرے نمبر پہ انہوں نے یہ ترغیبی اسلوب کو اپنایا. پیارے نبی صلوات اللہ وسلم علیہ خاموشی سے سنتے رہے، اور اس کی گفتگو جب ختم ہوئی آپ نے کوئی لمبی چوڑی تقریر نہ کی، آپ نے اس کو ڈائریکٹ قرآن سنایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہو گئی تمہاری بات؟ کہا کہ ہاں ہو گئی. کہا آپ میری سنو. آپ نے سورہ حمیم فصلت کی تلاوت شروع کر دی، اور پڑھتے ہوئے جب اس آیت پہ پہنچے فَإِنَّا رَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ، اے پیغمبر ان سے کہہ دیجئے اگر یہ آپ کی دعوت سے اعراض کرتے ہیں، آپ کی دعوت سے منہ موڑتے ہیں، ان کو کہہ دیجئے عاد و ثمود کا جو انجام ہوا عذاب الہی کا لقمہ وہ بن گئے، اور عذاب الہی نے جو تباہی عاد و ثمود میں مچائی ویسی تباہی تم پر بھی آ کر رہے گی. اس آیت پہ جب پہنچے پیارے نبی عتبہ، اس نے آپ کے منہ پہ ہاتھ رکھ دیا، کہا بس کرو محمد بس کرو، رک جاؤ رک جاؤ. اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رکا دیا. تو دیکھو استقامت اسے کہتے ہیں کہ ہمارے دین اور ایمان کو چیلنج کرنے والی آزمائش وہ دھمکیوں کی شکل میں آئے تب بھی ہم ثابت قدم رہے، اور وہ ہمارے دل کی ارمانوں کی شکل میں آئے تب بھی ہم ثابت قدم رہے، اسی کو استقامت کہتے ہیں اور اسی کو جو ہے ثابت قدمی کہتے ہیں. حضرات استقامت کے اسباب کیا ہیں؟ انسان کیسے ثابت قدم رہے؟ کتاب و سنت میں دین پر استقامت کے بہت سارے اسباب بتائے گئے ہیں، ان میں سے چند ایک کی طرف میں اشارہ کرتا ہوں. دین پر استقامت اور ثابت قدمی کے لیے یہ ضروری ہے صحیح اسلامی تربیت. صحیح اسلامی تربیت وہی لوگ ثابت قدمی دکھا سکتے ہیں جنہیں ان کے ماں باپ نے سچی تربیت کی ہو، جنہیں ان کے علماء نے سچی تربیت کی ہو. صحیح اسلامی تربیت ایسی تربیت جس کی بنیاد پر علمی سطح پر انسان توحید کو سمجھے، علمی سطح پر انسان سنت رسول کو سمجھے، علمی سطح پر انسان دین اسلام کو سمجھے، علمی سطح پر انسان عقیدہ توحید کی حقیقت کو سمجھے. صحیح اسلامی تربیت جس کا دار و مدار علم کتاب و سنت پر ہو. جن لوگوں کو یہ تربیت حاصل ہوتی ہے انہیں دنیا کی کوئی آزمائش مقصد کے راستے سے ہٹا نہیں سکتی، وہ کسی بھی شکل میں آ جائے جنہوں نے علم کی روشنی میں اسلام کو سمجھا ہو. دیکھیے مورخین نے ایک بات لکھی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، پیارے نبی کی وفات کے بعد آپ سب کو معلوم ہے کہ پورا جزیر عرب مرتد ہو گیا. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے ابھی زمام خلافت سنبھالی نہیں تھی، ارتداد کی خبریں آنے لگی، آج یہ قبیلہ مرتد ہوا، آج وہ قبیلہ مرتد ہوا، آج وہ قبیلہ مرتد ہوا. سبحان اللہ، سن 9 ہجری میں سارے جزیر عرب کے قبیلے اپنے نمائندے بھیج کر قبول اسلام کا اعلان کیے تھے، اور سارا جزیر عرب اسلام کے زیر سایہ آ چکا تھا. ادھر پیارے نبی کی آنکھیں کیا بند ہوئیں؟ پیارے نبی دنیا سے کیا رخصت ہوئے؟ پیارے نبی کی وفات کیا ہوئی؟ سارے جزیر عرب میں ارتداد کا فتنہ پھیل گیا. بڑی بڑی ہی آزمائش کی گھڑی تھی.
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں مسلمانوں کی حالت اس وقت ایسی تھی جیسے بکریوں کا کوئی ریوڑ بغیر چرواہے کے، سخت ٹھنڈی رات نے بارش کے موسم میں بغیر چرواہے کے آوارہ گھومتا ہے۔ جس وقت میرے ابو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خلافت کی ذمہ داری سنبھالی مسلمانوں کی حالت بھی ایسی تھی، کتنا بڑا چیلنج تھا۔ اہل علم لکھتے ہیں اس فتنہ ارتداد میں تین شہر تھے جو محفوظ رہے، تین شہر تھے مکہ مدینہ طائف، ان تین شہروں کا کوئی آدمی مرتد نہیں ہوا، باقی ان تین شہروں کے علاوہ جزیرہ عرب کے ہر شہر سے لوگ مرتد ہوئے۔ سوال یہ ہے کہ کیوں؟ مکہ مدینہ طائف کے لوگوں میں فتنہ ارتداد جم نہ سکا، فتنہ ارتداد انہیں اپنی گرفت میں نہ لے سکا، اس لیے کہ مکہ مدینہ طائف میں جو لوگ اسلام قبول کیے تھے پیارے نبی کی صحبتیں انہیں میسر تھیں، طویل صحبتیں میسر تھیں، پیارے نبی سے بار بار وہ ملا کرتے تھے، اسلام کو انہوں نے علمی سطح پر سمجھا تھا۔ اس کے مقابلے میں جزیرہ عرب کے جو اور لوگ تھے وہ آئے تھے اور ان کے نمائندے آئے تھے اور ان کے نمائندے کلمہ پڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو لے کر اپنے قبیلوں میں گئے تھے، اور یہ وہ لوگ تھے جن کی پوری طرح سے ابھی اسلامی تربیت نہیں ہوئی تھی، نتیجے میں جب ارتداد کا فتنہ شروع ہوا اس کی زد پہ آسانی سے آ گئے۔ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے انہی صحابہ کو ساتھ لے کر جو ان تین شہروں کے تھے مکہ مدینہ طائف، انہی تین شہروں کے صحابہ کو لے کر اس فتنہ ارتداد کا مقابلہ کیا تھا اور پورے جزیرہ عرب سے فتنہ ارتداد کا خاتمہ کر کے رکھ دیا تھا۔ پتہ چلا صحیح اسلامی تربیت اور جو علمی بنیادوں پر کتاب و سنت کو سمجھیں گے انہیں کوئی آزمائش جو ہے ان کے پائے ثبات میں لغزش نہیں پیدا کر سکی۔ اسی طرح سے حضرات استقامت کے اسباب میں سے ایک ہے قرآن فہمی، قرآن سے ہمارا تعلق، قرآن کو سمجھ کر پڑھنا، قرآن مجید کی تعلیمات پہ گہری نظر۔ اللہ کی قسم قرآن مجید کی آیتوں میں اللہ رب العالمین نے وہ حیرت انگیز تاثیر رکھی ہے، جب قرآن پڑھتے ہیں تو ہمارے دلوں کو غیر معمولی طاقت اور قوت حاصل ہوتی ہے۔ خود پیارے نبی کے بارے میں قرآن کہتا ہے وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ، پیارے نبی نے کہا اے پیغمبر، قرآن نے کہا اے پیغمبر ہم آپ کو جا بجا گزشتہ پیغمبروں کے واقعات جو سناتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام کا واقعات سب سے زیادہ واقعہ قرآن مجید میں سب سے زیادہ بیان کیا گیا، پچھلے پیغمبروں کے واقعات بار بار تکرار کے ساتھ قرآن مجید میں دہرائے جاتے ہیں، سورہ ہود کے اندر، سورۃ الشعراء کے اندر، سورہ یونس کے اندر مختلف پیغمبروں کے واقعات کو اللہ نے بار بار دہرایا۔ مقصد کیا ہے؟ قرآن نے کہا کہ اے پیغمبر ہم آپ کو پچھلے پیغمبروں کے وہ واقعات سناتے ہیں جن واقعات سے آپ کو ثابت قدمی نصیب کرنا مقصود ہے۔ پیارے نبی دعوتی زندگی میں مشرکین مکہ کی دشنام ترازیوں سے غم زدہ ہو جاتے تھے، دکھی ہو جاتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل ٹوٹ جاتا تھا، تھوڑی دیر کے لیے آپ کا حوصلہ پست ہوتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آسمان سے وحی کیا آتی، قرآن مجید آپ پہ نازل ہوتا، وہ قرآن سنتے آپ، قرآن پڑھتے آپ، پھر سے آپ کو ایک نیا حوصلہ ملتا، ایک نیا جذبہ پیدا ہوتا، ایک نیا ولولہ پیدا ہوتا اور ایک نئے عزم حوصلے کے ساتھ پھر سے آپ دعوت کے میدان میں قدم بڑھایا کرتے تھے۔ پتا چلا قرآن مجید سے تعلق، قرآن فہمی، قرآن کو سمجھ کر پڑھنا یہ دین پر استقامت کا ایک بہت بڑا سبب ہے۔ اور حضرات انہی اسباب میں سے ایک بنیادی سبب ہے اللہ سے اپنی دعاؤں میں استقامت مانگنا، دعا کرنا استقامت کی، دعا کرنا ثابت قدمی کی۔ جب بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھے پروردگارہ ہمیں عقیدہ توحید پہ ثابت قدم رکھ، ہمیں دین اسلام پہ ثابت قدم رکھ، ہمیں حق اور ہدایت کی نعمت پہ ثابت قدم رکھ، ہمیں شرک کے فتنوں سے بچا لے، ہمیں بد اخلاقی کے فتنوں سے بچا لے۔ استقامت کی دعا یہ استقامت کا بہت بڑا سبب ہے۔ قرآن نے ہمیں دعا سکھائی ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب، کیا پیاری دعا ہے، اے اللہ تو نے ہمیں ہدایت دی ہے، تیرا شکر ہے تو نے ہمیں ہدایت دی ہے، اے اللہ ہمیں اس ہدایت پہ ثابت قدم رکھ، ہدایت کے ملنے کے بعد ہمارے دلوں میں کجی نہ ڈال، ہدایت کے ملنے کے بعد ہمارے دلوں میں کجی نہ پیدا کر، ہدایت کے ملنے کے بعد ہمارے دلوں میں ٹیڑھا پن نہ آئے، وهب لنا من لدنك رحمه، اپنی رحمتوں کی بارش ہم پہ برسا، جس رحمت میں نہا کر ہم تیرے حق کے توحید کو ادا کر سکیں، جس رحمت میں
میں نہا کر ہم تیرے سچے دین اسلام پر ہم قائم رہ سکے. انک انت الوہاب, تو ہی دینے والا اور تو ہی نوازنے والا ہے. اور صحابہ کہتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم بارہا دعا کرتے ہوئے سنتے تھے, اللہم مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اللہم مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. اے اللہ دلوں کو پھیرنے والی ذات, میرے دل کو تیرے دین پہ پھیر دے, تیرے دین پہ ثابت قدم رکھ. پیارے نبی ثابت قدمی مانگ رہے, یہ دعائیں ہمیں بھی کرنی چاہیے. دعا کے لیے جب بھی ہاتھ اٹھے دین پہ استقامت مانگو, نہ صرف اپنے لیے, اپنے بچوں کے لیے, اپنی آنے والی نسلوں کے لیے دین پر استقامت مانگو. حضرات یاد رکھیے, جو لوگ اپنی زندگی میں دین پہ ثابت قدمی دکھاتے ہیں, جو لوگ اپنی زندگی میں صحت و تندرستی کے ایام میں استقامت دکھاتے ہیں دین پر, دو آزمائش کی گھڑیاں ایسی ہیں جہاں اچھے اچھے ڈگمگا جاتے ہیں. اللہ رب العالمین جو لوگ تندرستی کے ایام میں اور عام زندگی میں استقامت دکھاتے ہیں, ان دو آزمائش کی گھڑیوں میں اللہ اپنے فضل و کرم سے انہیں استقامت نصیب کرتا ہے. اور یہ دو آزمائش کی گھڑیاں کیا ہیں؟ سب سے پہلے آزمائش کی گھڑی ہے موت کا وقت. موت کا وقت انسان کو سب سے زیادہ استقامت کی ضرورت ہوتی ہے موت کے وقت, کیونکہ انما الاعمال بالخواتم, خاتمہ جیسا ہوگا انجام آخرت میں ویسا ہوگا. اور شیطان بھی اس نقطے کو جانتا ہے, ابلیس بھی اس نقطے کو جانتا ہے کہ انسان کی زبان سے آخری کلمہ جو نکلتا ہے اس کا انجام آخرت میں ویسا ہوگا. شیطانی طاقتیں سب سے زیادہ موت کے وقت گمراہ کرنے کی کوشش کرتی ہیں. اس کا احساس میت کے مرنے والے کے رشتہ داروں کو نہیں ہوتا, میت جو مرنے والا ہے جس کی آنکھوں کے سامنے سے غیب کے پردے ہٹ چکے ہوتے ہیں, وہ دیکھ رہا ہوتا ہے, وہ سن رہا ہوتا ہے, وہ ملائکہ اور فرشتوں کو بھی دیکھ رہا ہوتا ہے, وہ شیاطین کو بھی دیکھتا ہے جو اسے گمراہ کرنے اور بہکانے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. جو لوگ اپنی زندگی میں دین پر استقامت دکھاتے ہیں اس نازک گھڑی میں رب العالمین انہیں یہ سعادت نصیب کرتا ہے کہ شیطان کے بہکاوے سے ان کی حفاظت کرتا ہے اور انہیں کلمہ توحید کی توفیق دیتا ہے کہ وہ اس خوشنس اس سعادت مندی کے مستحق ہو جائیں. من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ, کہ زندگی سے جا دنیا سے جاتے ہوئے زبان سے نکلنے والا آخری جملہ لا الہ الا اللہ ہو, وہ جنت میں داخل ہو جائے گا. یہ سعادت ان لوگوں کو حاصل ہوگی جو زندگی میں استقامت دکھاتے ہیں. اور دوسری آزمائش کی گھڑی ہے جب قبر میں منکر نکیر کے سوالات ہوں گے. یہ بڑی آزمائش کی گھڑی ہے, یہ بہت بڑے امتحان کا وقت ہے. اللہ رب العالمین اس آزمائش کی گھڑی میں بھی بندے مومن کو جس نے زندگی میں استقامت دکھائی تھی فرشتوں کے سوال جواب کے موقع پہ ثابت قدمی نصیب کرتا ہے اور وہ پوری جرات اور ہمت کے ساتھ جواب دیتا ہے ربی اللہ دینی الاسلام و نبی محمد. یہی مطلب ہے اس آیت کا, یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا و فی الآخرہ, اللہ ایمان والوں کو دنیا میں بھی ثابت قدم رکھتا ہے اور آخرت میں بھی ثابت قدم رکھتا ہے. آخرت کی ثابت قدمی سے مراد قبر میں جب منکر نکیر سوالات کرتے ہیں اس وقت کی ثابت قدمی مراد ہوتی ہے. تو یہ دو بہت ہی کٹھن گھڑیاں ہوتی ہیں اور ان گھڑیوں میں استقامت انہی کو نصیب ہوگی جو زندگی میں استقامت دکھاتے ہیں. حضرات آج ہمارا اور آپ کا معاملہ یہ, وہ تو شکر ہے پروردگار کا گھر بیٹھے ہمیں اسلام کی نعمت مل گئی, مسلم گھرانے میں اللہ نے ہمیں پیدا کیا, مسلم ماں باپ میں کول کی گود میں ہم نے پرورش پائی, گھر بیٹھے اسلام کی نعمت مل گئی, کتنا ہم اس کا شکر ادا کریں. لیکن کہاں ہے وہ جو ثابت قدمی دکھاتے ہو؟ ذرا سی آزمائش آ جائے, چھوٹی چھوٹی آزمائش بھی ہم سے ہمارا عقیدہ چھین لیتی ہے, ہم سے ہمارا ایمان چھین لیتی ہے. ذرا سی آزمائش آ گئی تعویذ گنڈے لگا لیے, تعویذ مان لی. ذرا سی آزمائش آ گئی عاملوں کے چکر کاٹنے لگے, فلاں عامل کے پاس جاؤ مسائل حل ہو جائیں گے, فلاں عامل کے پاس جاؤ. عاملوں سے رشتہ, عاملوں سے تعلق نعوذ باللہ, جو کہ سراسر شرکیہ تعلق ہے, اور وہ بھی ان لوگوں کا جو افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کتاب و سنت پہ چلنے کے دعوے دار ہیں. چھوٹی چھوٹے امتحانوں میں ہم استقامت نہیں دکھا پاتے ہیں. چھوٹی چھوٹے امتحان اللہ ہمارے لیتا ہے, پیغمبروں جیسے بڑے بڑے امتحان نہیں. ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی زندگی میں جیسے بڑے بڑے امتحان آتا ہے ان امتحانوں کی بات نہیں کر رہا ہوں. اللہ چھوٹے چھوٹے امتحان ہم سے لیتا ہے اور ہر چھوٹے امتحان میں ہم ناکام ہوتے ہیں. کبھی تو ثابت قدمی دکھاؤ, کبھی تو استقامت دکھاؤ.
اپنی نفس کی رغبتوں کے آگے ہم شکست کھا جاتے ہیں، نفس کی چھوٹی چھوٹی ارمانیں، نفس کی چھوٹی چھوٹی خواہشیں ہم سے ہمارے اخلاق کو چھین لیتی ہیں، ہم سے ہمارے کردار کو چھین لیتی ہیں اور ہم استقامت نہیں دکھا پاتے ہیں. یاد رکھو، کامیابی اسی کو ملے گی جو نفس کے ارمانوں کی تکمیل کے بجائے نفس کا مقابلہ کرنے کا ہنر جانتا ہو. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. جنت اسے ملے گی جو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرے اور نفس کی خواہشات پر روک لگائے. اور کچھ اللہ کے بندے تو ایسے ہوتے ہیں، اپنی ذاتی زندگی میں تو استقامت ہے، اپنی ذاتی زندگی میں تو استقامت ہے، کبھی انہوں نے دین کے سلسلے میں کوئی مفاہمت اور کمپرومائز نہیں کیا، لیکن بیوی بچوں کی بات آتی ہے تو یہاں لغزش کھا جاتے ہیں. بیوی بچوں کی خاطر اپنے ایمان، عقیدے، اخلاق، کردار اور ضمیر کا سودا کر دیتے ہیں. یاد رکھیے، ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے. جیسے ہم نے اپنی ذاتی زندگی میں استقامت دکھائی ہوتی ہے، اپنے بیوی بچوں کی تربیت بھی ایسے کرنا چاہیے. ان کی وجہ سے ہمیں اپنا ضمیر نہ بیچنا پڑے، ان کی وجہ سے ہمیں اپنے ایمان اور عقیدے کا سودا نہ کرنا پڑے. ہم سب قرب قیامت کے دور سے گزر رہے ہیں، ہر آنے والا دن قیامت سے قریب کر رہا ہے اور یہ دنیا قیامت سے قریب ہو رہی ہے. اور پیارے نبی فرماتے ہیں، قرب قیامت کا جو دور ہے یہ ایسا دور ہے کہ صبح عقیدہ جس کا محفوظ تھا، شام اس کا عقیدہ برباد ہو جائے، شام جس کا ایمان سلامت تھا، صبح ہوتے ہوئے اس کا ایمان لٹ جائے. یصبح الرجل مؤمنا ویمسی کافرا ویمسی مؤمنا ویصبح کافرا. آپ نے فرمایا کہ قرب قیامت کا زمانہ ایسا ہوگا، صبح جو مومن تھا شام ہوتے ہوتے کافر ہو گیا، شام جو مومن تھا صبح ہوتے ہوتے کافر ہو گیا. جب ایسے دور میں ہم نے آنکھیں کھولی ہیں، ایسے دور میں ہم جی رہے ہیں، تو سوچو ہمیں اپنے ایمان کی کتنی فکر نہیں کرنی ہے، اپنے عقیدے کی کتنی فکر نہیں کرنی ہے، اپنے دین و اپنے دین کو بچانے کی کتنی فکر نہیں کرنی ہے. نہ صرف اپنے دین و ایمان کی، اپنے بچوں کی، اپنے آنے والی نسلوں کی عقیدہ و ایمان کی فکر کو لیے ہوئے ہمیں جینا ہے اور ان اسباب کو اپنانا ہے جو اسباب کے دین و ایمان پر، عقیدے توحید پہ ثابت قدمی نصیب کرتے ہیں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ کہنے والے کو اور سننے والوں کو دادم حیات، ہم نہ صرف ہمیں بلکہ ہماری آنے والی نسلوں کو بھی اللہ رب العالمین عقیدہ توحید اور دین اسلام پہ ثابت قدمی نصیب فرمائے. من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ کی سعادت اللہ ہم سب کو، آپ سب کو نصیب فرمائے. آمین. حضرات، حسب معمول اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. مہینے کا ایک جمعہ آپ ڈائلسس کے مریضوں کو تعاون دیتے ہیں، آپ کا قیمتی تعاون ان کے بہت کام آتا ہے اللہ کے فضل سے. 190 پر 5 مریضوں کو ماہانہ 4 منا ٹرسٹ بورڈ کے تحت تعاون دیا جا رہا ہے، جس کا کل خرچ 1,85,000 کے قریب ہے. آج کا چندہ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ دل کھول کر اپنے ان مریض اور بیمار بھائیوں کا تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.